السلام علیکم. میری صبح کا آغاز منصورہ سے ہوتا ہے، اللہ کی عبادت سے ہوتا ہے. تو ابھی میں آپ سے اپنی مارننگ روٹین شیئر کروں. اور یقین مانیں، صبح اٹھ کے جب اللہ کا نام نہ لیا جائے تو سکون ہی دل کو نہیں ملتا. اس کے لیے پڑھنا ضروری ہوتا ہے کچھ نہ کچھ، کیونکہ ڈیوائن فورس جو ہے، یا ہم اپنے رب کو جب پکارتے ہیں تو پورا دن بہت اچھا گزرتا ہے. اسی لیے مجھے کیا بلکہ ہم سب کو اپنے دن کا آغاز ایسی ہی پیاری عبادت سے کرنا چاہیے. نماز تو میں پڑھ چکی تھی، بس باقی کا ٹائم میں نے یہ کیا. اب میں اس کے بعد ناشتہ بناؤں گی، اور ناشتہ بنانے کی تیاری جاری و ساری ہے. اور میں نے سوچا کہ میں آج آپ سے کیوں نہ اپنی روٹین ہی شیئر کر دوں، تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ میں کس قسم کے ولاگس بناتی ہوں. اور آگے چل کے تو مزے مزے کی ریسیپیز بھی آئیں گی، ابھی تو میں آپ کو صرف ناشتہ دکھا رہی ہوں. اور چائے، اور وہ بھی سردیوں میں، تو یقین کریں چائے تو جتنی ہو کم ہے، کیونکہ سردیوں میں ہمیں چائے ویسی ہی بہت اچھی لگ رہی ہوتی ہے. گرمیوں میں میں چائے کی اتنی شوقین نہیں ہوں کہ میں گرمیوں میں پیوں. گرمیوں میں میں لیتی ہوں، لیکن صرف صبح، باقی ٹائم میں نہیں لیتی. اور سردیوں کی تو خیر بات ہی اور ہے. اور یہ دیکھیں جی، دیکھتے دیکھتے میرے پراٹھے بھی بنتے جا رہے ہیں، اور میں انہیں نکالتی جا رہی ہوں. اور تقریباً میرا ناشتہ جو ہے وہ بن چکا ہے، اور ابھی باقی لوگ جب تک اٹھیں گے تو وہ ساتھ ہی ناشتہ کرتے جائیں گے. آج میری برتھ ڈے ہے، اور میری بھتیجے نے مجھے صبح اٹھ کے وش کیا، بہت اچھا لگا. اور میں نے تو خیر یہ ان کا جو واٹس اپ کا ویڈیو ہے وہ بعد میں دیکھا، لیکن میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ اس سے پہلے لیئرز چلے گئے، اور انہوں نے ویسے ہی کہا کہ مجھے یہاں سے کچھ لینا ہے چائے کے لیے. تو آئی تھاٹ ہو سکتا ہے انہوں نے چائے کے لیے یہاں سے کچھ خریداری کرنی ہو، اور کچھ پیسٹریز اور اس طرح کی چیزیں لینی ہوں. تو ابھی سرپرائز جو آگے ملنا ہے وہ تو آپ کو ویڈیو دیکھ کے پتہ چلے گا کہ انہوں نے کیا سرپرائز دیا. تھینک یو سو مچ، آپ کو یہ دن یاد تھا. آج میری برتھ ڈے ہے، اور یہ میرے لیے سرپرائز تھا، اور مجھے دیکھ کے بہت اچھا لگا. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. یقین مانے، لائف میں سرپرائزز ہونے چاہیے، اسی کے دم سے لائف میں رونق ہوتی ہے. اور پھر رات کے لیے ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم نے ڈنر باہر ہی کرنا ہے، اور پھر سب نے سوچا کہ ہم اپنے حساب سے کچھ مینیو ڈیسائیڈ کرتے ہیں. تو بچوں کے لیے تو ہم نے پھر ان کے حساب سے مینیو ڈیسائیڈ.
और जैसे कि मैंने बताया, हर एक की पसंद का मेन्यू हमने मंगवा लिया और ये चाइनीज़ था, फ्राइड राइस और मंचूरियन डिफरेंट स्टाइल्स में। तो काफ़ी अच्छी हमारी शाम गुजर गई, चाय पीते हुए और फिर ज़बरदस्त किस्म का डिनर करते हुए। और डिनर भी हमारा ज़बरदस्त किस्म का हो गया और एंड में जी इन्होंने मुझे गिफ्ट दिया परफ्यूम का, और ये मेरा फेवरेट है। यकीन माने आज का दिन तो बहुत ही अच्छा गुजरा, क्योंकि आज मेरी बर्थडे थी और फैमिली ने जिस तरीके से सेलिब्रेट की मुझे बहुत अच्छा लगा। और रिसेंटली मैंने हुमैरा व्लॉग की देखी वीडियो, जिसमें उन्होंने अपने गिरने की बात की और पैरालाइज होने की बात की। अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हो और वो जल्द अज़ जल्द सेहतियाब हो जाएं, क्योंकि वो जिस किस्म की बंदी है ना, वो बस लेटने वाली नहीं है ना बैठने वाली है, वो मुसलसल हरकत में रहने वाली बंदी है। और हम सब की दुआ उनके साथ है कि वो जल्द अज़ जल्द अपनी रूटीन लाइफ में वापस आएं और हमें अच्छी अच्छी वीडियोस बना के दिखाएं। अल्लाह सबको अपने घर में खुश और आबाद रखे, समेत मेरे, समेत हुमैरा के। और अल्लाह उनको वंस अगेन यही कहूँगी, क्योंकि मुझे उनकी फ़िक्र है, कि वो जल्द ही सेहतियाब हो जाएं। आमीन। और जाने से पहले एक बात ज़रूर कहूँगी कि प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर कीजिएगा मेरी वीडियो को अपने प्यारों को। इसके साथ ही मैं चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।